कितनी देर पहले आमना की शादी हुई थी? 7 साल पहले। 7 साल पहले। 7 साल आप पहले। लोगों की मर्जी से शादी हुई थी आमना की? नहीं, हमारी मर्जी नहीं थी, उसकी अपनी खुद की मर्जी थी। क्या मतलब आप लोगों की मर्जी के खिलाफ जाके की थी? हमारी मर्जी के खिलाफ शादी हुई। अपनी फैमिली में शादी की है या नहीं, बाहर? गैरों में हुई। गैरों में गैरों की। में। तो क्या नाम है इस लड़के का? इसका नाम इमरान है। इमरान है। तो कहाँ पर आमना और इमरान की मुलाकात हुई हमारा थी? वहाँ पे ये था कि हमारा उधर हम किराए पे थे। अच्छा। उस गली में, जिस गली में हम लोग रहते थे, उस सामने की गली में उनका घर था, इमरान का भी घर था। ठीक है। ऐसे ना लंबाई में गली में उसका घर था। ठीक है, मोहल्लेदार हुआ ना? फिर मोहल्लेदार तो हुआ। ठीक है। हमें नहीं पता था वो कब गुजरता था, देखता था, क्या करता था, हमें कोई पता नहीं है। ठीक है। मुझे कोई अंदाजा ही नहीं है उसका। अच्छा। बाद में क्या हुआ कि जब उसके दिन हमने रखे हैं शादी के, आगे मंगनी की तैयारी की है। आमना की आप लोग कहीं और आमना शादी की कर रहे थे? मंगनी की तैयारी की, मंगनी कर दी मैंने। अच्छा। उसकी मंगनी मैंने आगे कर दी। जब कर दी तो बाद में मैंने अपने बेटे की शादी की है। अच्छा। जब बेटे की शादी की, मेरे दिन में ये था कि मैं बेटे की शादी के साथ मैं आमना की भी शादी कर दूंगा। जब आमना की मंगनी की तो वो खुश थी, राजी थी इस मंगनी के लिए, शादी के उसका लिए? कोई रवैया मेरे साथ वो नहीं था खुश वाला, ठीक है। तो ना खुश वाला। बस आपकी हाँ में हाँ मिलाती हाँ गई। में हाँ उसने ठीक है। मिलाई थी मेरे साथ में। जब मैंने अपने बेटे की शादी की है, शादी के मेरा दिन ये था कि मैं दोनों बहन भाइयों की शादी इकट्ठी करूंगा। अच्छा। जब शादी का जब टाइम आया, बेटे की शादी हो गई, तो ये हुआ कि मुझे कहती अब्बू मैंने अभी शादी नहीं करवानी। अच्छा, कितनी उम्र थी उस टाइम उस आमना की? वक्त आमना की उम्र थी तकरीबन कोई 18 साल, ठीक है। कुछ ये 17-18 साल ठीक यही है। कुछ था। मैंने कहा चलो ठीक है, अगर आपका मूड नहीं है तो बाद में कर देंगे। लेकिन ये मगर आपको मेरा शक जिंदा- नहीं हुआ कि मेरी बेटी किसी और को पसंद करती है? मुझे नहीं पता था, ठीक है। मुझे कोई अंदाजा नहीं था। ठीक है। बाद में क्या हुआ कि बाद में जब कुछ वक्त गुजरा, कुछ टाइम गुजरा, उसने इसको बताया। अच्छा, बेटे की शादी कर दी थी? अपनी माँ को बताया कि आपने उस मैंने दौरान बेटे की शादी कर दी? बेटे की शादी हो चुकी थी। ठीक है। आमना ने क्या किया कि माँ अपनी को मामा को बताया कि जी मैंने आगे निकाह कर लिया है। अच्छा। मैंने निकाह कर लिया। ये भी रोने लग गई। उसने कहा गलत किया है, हमारी तो इज्जत ही नहीं रहेगी, तुम्हारी मंगनी की है, तो ऐसे नहीं होता। उसने कहा जी अपना मैंने तो कर लिया है, गलती होगी जो भी समझ लो, मैंने इधर ही जाना है। अच्छा। इसने मेरे साथ बात की कि ये मसला है। मैं कहा यार ऐसे करते हैं, चलो इसने कर ही लिया, ऐसे करते उनको बुलाओ, इज्जत से मेरे घर आए, हाँ, रिश्ता लेकर आए। रिश्ता लेके आए, मेरे माँ बाप के पास चले जाएं, अच्छा। वहाँ पे जाके उनसे बात कर ले, मैं दे दूंगा। ठीक है। जो होना था वो हो गया। क्या काम करता था इमरान? उसके काम का मुझे कोई पता नहीं था, उसका ना कोई ड्यूटी का पता था ना काम का पता था, कुछ भी नहीं पता था हमें ठीक है। भी ये क्या करता है। ठीक है। कुरान पाक का ये हाफिज भी है, अच्छा। हाफिज कुरान भी है। ठीक है। उन्होंने कहा जी हम ना उधर नहीं जाएंगे, कि शायद हो सकता है कि हमारे साथ कुछ ऐसा हो ना जाए। इमरान ने इनकार कर दिया? इनकार कर ठीक दिया, है। जो करना है इधर ही करना है। अच्छा। खैर ये हुआ कि मैंने कहा जी मैं फिर शादी नहीं करूँगा, ऐसे नहीं मैं दूंगा। ये मैंने बात की। मैंने उस वक्त क्या किया कि मैंने अपना सामान उठाया, मैं नियाज बेग में आ गया। वो घर किराए का था, छोड़ दिया? वो छोड़ दिया। उनका भी किराए का था? उनका अपना था। ठीक है। मेरा किराए का था, उनका अपना था। मैं आ गया नियाज बेग। अच्छा। ये छावनी के बिल्कुल साथ। ठीक है। वहाँ पे जब आया हूँ, मैंने शिफ्ट किया घर, शिफ्ट करके मैं सामान शिफ्ट हो गया, बच्चे शिफ्ट हो गए, मैं अपनी ड्यूटी पे चला गया हूँ। ये भी मेरे साथ है, ये भी काम करती हैं? ये भी मेरे साथ काम करते थे। अच्छा। जब वापस आए हैं तो पता चला जी आमना चली गई है उस बंदे के साथ। अच्छा, ये शिफ्टिंग के कितने दिन बाद की बात है? तकरीबन 8-10 दिन बाद, बस 8-10 दिन की बात है। अच्छा। इसने फ़ोन किया, मैंने फ़ोन किया, मैं कहा वापस आ जाओ, हम तुम्हें इज्जत से भेजेंगे, जाहिर है फैमिली में हमारी कोई फेस इज्जत कर रहने सकें। दो, बिल्कुल। मैं गरीब आदमी हूँ, मेरी कोई इज्जत रहने दो। उसने हमारी कोई नहीं सुनी। मैंने कहा ठीक है, अगर ये नहीं आ रही तो मेरे तो है जो भी है, मैं सारी ज़िंदगी से अपने चेहरे के सामने नहीं करूँगा। देखूंगा। 1 साल मैंने, 1.5 साल मैंने, बल्कि काफ़ी देर, 1 साल बाद मिली मतलब है, बेटी से ताल्लुक खत्म कर दिया मैंने आपने? ख़त्म कर दिया। मैंने कहा जो मर्जी, मैंने इसे नहीं देखना, अच्छा। बिल्कुल देखना नहीं है। क्या हुआ कि 1 साल बाद इन्होंने मिलना जुलना शुरू कर दिया मेरे से, चोरी छुपे इन्होंने मिलना शुरू कर दिया। अच्छा। आस्ता जब वक्त गुजरा, वक्त का पता चला, उसको बेटी हुई। अच्छा। उसने कहा यार आप छोड़ दो, बेटियां तो बेटियां ही होती हैं। बाप था क्या करता। मैंने खैर उसे माफ पहली औलाद आपकी सबसे पहली बड़ी। औलाद, मैंने दिल के ऊपर पत्थर रख के मैंने माफ़ कर दिया। अच्छा। जब माफ़ किया, मेरे एक शर्त थी, मैंने कहा ये आती रहे,
آئے مناسب آئے مل کے چلی جائے. میری بیٹی دوسریوں کو ساتھ یہ بیٹھنے کا بھی اتنا اسے نہیں ہے کہ بات چیت کرنے کا حکم نہیں ہے. ٹھیک ہے. اپنا آئے بیٹھے گھنٹہ 2-3 بیٹھے چلی جائے. اچھا. اس کا جو میاں میرے سامنے کبھی نہ آئے, یہ میری شرط ہے. اس کا میاں میرے سامنے نہیں آنا چاہیے. ٹھیک ہے. وقت گزرتا رہے. پھر بیٹی کے بعد پھر بیٹا ہوا ہے اسے. اچھا. پھر اس نے کہا یار آپ لوگ کبھی نہیں گئے اس کے گھر؟ میں ان کے گھر ایک دن, آج بھی میں کہتا ہوں میں اس کے گھر نہیں گیا. بیٹی بس آنے لگ گئی ملنے, وہ آنے لگ گئی, میں بھی نہیں گیا, میری بیگم بھی نہیں گئی. میری ایک بیٹا ہے میرا, وہ لینے بھی جاتا ہے, لے بھی آتا تھا, چھوڑ بھی آتا تھا. ٹھیک ہے. کبھی کبھار جب نہیں ہوتا تھا کچھ چلا جاتا تھا, مگر ہم لوگ نہیں گئے. اچھا. اس کے ایک گھونٹ بھی ہمارے نصیب میں نہیں, اس کے گھر کا پانی بھی. ٹھیک ہے. وہ بھی آج بھی میں قسم دینے کے لیے تیار ہوں کہ میں نے نہیں پیا. میں نے اس کی گلی کے کبھی گلی میں نہیں گزرا. خیر انہیں بعد میں کیا ہوا کہ بیٹے کے بعد میں لڑائی ہونی شروع ہو گئی ہے. آہستہ آہستہ لڑائی ہونی شروع ہو گئی ہے. آتی ابو مجھے مارتا کہ میری بات سن, اب جو بھی ہے تیرے یہ نصیب تم نے خود بنائے ہیں, یہ تم نے خود خریدا ہے, مجھے نہیں کہنا آپ نے. جو بھی ہے اب تم نے ادھر ہی رہنا ہے. نہیں ابو میرا کچھ سوچو. میں کہا اچھا. کہتی تھی سوچو میرا, سوچو میں نے نہیں رہنا, مجھے طلاق لے کے دو. میں نے طلاق لینی ہے. میں کہا ایسے طلاق نہیں ہوتی, یہ بڑی جو ہے نا بات ہے, گال ہے, برا لفظ ہے طلاق. میں کہا یہ نہیں ہوتا, تم اپنا گھر بناؤ, اپنے گھر میں خوش رہو, ہمیں بھی خوش رہنے دو. اب میں تمہاری طلاق لوں گا, آگے کہیں شادی کروں گا, وہ کیا کہیں گے؟ اگر تم اتنی عزت دار ہوتی تم ادھر رہ لیتی, ادھر کیوں آئی ہو؟ بچے بھی ہیں, یہ رل جائیں گے. کبھی پوچھنے کی کوشش نہیں کی اس کا دکھ جس طرح سے وہ بتانے کی کوشش کرتی؟ میں نے یہ اس کی بات میں نے نہیں پوچھا. بعد میں جب وقت گزرتا رہا, اب مجھے بتانے لگے ابو مجھے خرچہ نہیں دیتا, مجھے مارتا ہے, کیبلوں سے مارتا ہے, تانوں سے مارتا ہے, میرے ساتھ ظلم کرتا ہے, زیادتی کرتا ہے. ٹھیک ہے. مجھے خرچہ نہیں دیتا. آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا بیٹا تمہیں خرچہ نہیں دیتا, تم آگے کرو, میرے پاس سے خرچہ لے گی کرو, لیکن گزارا کرو, تم اپنا گزارا کرو. ادھر آتی رہی ہے, میں اپنے سے خرچہ بھی دیتا رہا ہوں اسے. میں کہا یار تم اپنا گزارا کرو, کوئی نہیں, اللہ پہ ڈورا چھوڑو, تمہارا بیٹا بڑا ہو جائے گا, تمہارے دن اچھے آ جائیں گے. پھر بھی وہ گزارے کرتی رہی ہے. پھر بھی آ کے ادھر ایک دن بیٹھ گئی, میں نے جانا ہی نہیں ہے. اچھا. اب میں نے تو طلاق ہی لینی ہے. پھر میں نے 2-4 دن 5 دن بٹھا کے سمجھایا, پھر میں نے بھیج دیا, چلی گئی ہے. جب چلی گئی ہے, اب عید آ گئی, عید کا تیسرا دن ہے کہ مجھے کال آتی ہے. کال آتی تقریباً 10 کے 11 کے درمیان میں. اچھا. کہ ابو آ کے مجھے لے جاؤ. میں کیوں, کیا ہوا ہے؟ کہ آج انہوں نے پلاننگ کی مجھے مارنے کی, آج انہوں نے مجھے مار دینا. کون کون تھا اس کے سسرال؟ میں باپ ہوں, آپ بھی کسی کی بیٹی ہیں, آپ کو بھی اندازہ ہونا چاہیے باپ کی قدر کیا ہوتی ہے, شان کیا ہوتی ہے, باپ کیا سمجھتا ہے, کیا سوچتا ہے. ٹھیک ہے. میں باپ تھا, میں نے کہا یار میں کوئی آتا ہے, میرے پاس سواری نہیں ہے, کوئی آ جاتا ہے میں تمہیں بلوا لیتا ہوں, لے آتا ہوں. فون بند ہو گیا. بعد میں اس کے ساتھ بات ہوئی, امی مجھے لے جاؤ آ کے, میں بہت تکلیف میں ہوں. میں نے کہا یار تیرا وہ مریض ہے, ہارٹ کا پیشنٹ ہے, ہمارے اوپر رحم کرو, تمہارے روز لڑائی جھگڑے جو ہے نا وہ اچھے نہیں ہیں. یہ والدہ نے کہا؟ والدہ کہہ رہی. اس کے بعد میں کال نہیں آئی. یہ صبح 10-11 بجے کی بات ہے. 1 گھنٹے بعد کال آئی ہے. اچھا. عمران کی کال آئی ہے کہ اس کا بی پی شوٹ کر کے. اچھا. میں لے کے ہاسپٹل جا رہا ہوں. اچھا. بی پی شوٹ کر گیا. بی پی کا ہی نام ہے نا. جب راستے میں گیا, جلدی آ جاؤ, کی طبیعت زیادہ خراب ہے. اس نے کہا کہ تم ہاسپٹل پہنچو, ادھر جا کے مجھے بتاؤ کیا مسئلہ ہے زیادہ. ادھر گیا. اب میں جی اس کے گلے کے ٹیسٹ کروا رہا ہوں. اچھا. اب جی میں دماغ کے ٹیسٹ کروا, بی پی شوٹ ہوا ہے تو اس کے گلے کے دماغ کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ آپ لوگوں کا اب تک مطلب جب تک وہ آپ لوگوں کو اطلاع دے رہا ہے فون پر ہی رابطہ ہے؟ فون پہ رابطہ. گئے نہیں آپ لوگ؟ ہم لوگ نہیں گئے. اچھا. ہمارے پاس سواری نہیں تھی, میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی. میں نے کہا پتہ یہ ہوا کہ پہلے بھی ایسے لڑتے رہتے ہیں, بولتے رہتے ہیں, پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن بیٹی کی وہ بات نہیں یاد تھی جو اس نے صبح کہی تھی؟ وہ مجھے یاد تھی. میں نے کہا پہلے بھی یہی کہتی رہتی ہے مجھے کہ ابو میرے ساتھ یہ ہے یہ. میں بعد میں ٹھیک ہو جاتے, ہو جائے گا. میں نہیں گیا. سوری, میں کہوں کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا, میں نہیں گیا. رات کے 2 بج گئے. رات کے 2 بجے میں کال آتی ہے.
رات کے 2 بجے تک بس ٹیلیفونک رابطہ ہے آپ لوگوں کا؟ ہاں رات کے 2 بجے کال آتی ہے ہمارے میں، وہ رابطے میں رہا اب ٹھیک ہو رہی ہے، اب جی اسے ایسے ہو رہا ہے، اب ایسے ہو رہا ہے. اچھا میں نہیں کہا کہ ہم نے ایسے کیا یا ایسے کیا، وہ بات نہیں کی، اچھا کوئی ایسی بات نہیں ہماری. رات کو 2 بجے کہتا ہے جی اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ہم نے ادھر سے رکشہ پکڑا ہے، یہ ہے میں ہوں، میرا بیٹا ہے، ساتھ میں 2 وہ میاں بیوی رکشے والے ہیں. ہم ہاسپٹل پہنچے، جب گئے عمران کو میں نے دیکھا، اس کے باپ کو دیکھا، اس کی والدہ کو دیکھا وہاں پہ، 1-2 لوگ ان کے ساتھ اور بھی تھے. اچھا جب گئے تو میں نے یہ اس نے اس کے چہرے سے اوپر دوپٹہ اٹھایا، یہ رونے لگ گئی، میں بھی رونے لگ گیا ہوں. بیٹی تھی، تکلیف ہے. میں نے کہا یار یہ گلے سے تھوڑا سا دوپٹہ نیچے کرو. جب دوپٹہ نیچے کیا، یہاں پہ نشان ہے، گلے دبایا ہوا گلا، پھانسی دی گئی. یہ ہاتھوں کے اوپر ہاتھ بھی باندھے ہوئے نشان ہے، باندھے کے نشان ہے. یہ ہونٹ بھی پھٹا ہوا بہت سے. میری بیٹی انہوں نے اسے دبوچ کے مارا ہے، گلا دبوچ کے مارا ہے. اس وقت نہیں بتا سکتا تھا کہ ہم نے یہ کچھ کیا ہے. بی پی شوٹ کا کہتا رہا اپنی جان، یہ تھا کہ یہ آ جائیں گے، ان کو میں ادھر بٹھاؤں گا، میں نکل جاؤں گا، ہم نکل جائیں گے. میں نے اسی وقت 15 پہ کال کی ہے. اچھا میں نے پولیس والے بلائے ہیں. پوچھا کچھ بھی؟ میں نے میری بیٹی کو آپ لوگوں نے مار دیا. پوچھا نا ان سے؟ میں نے پوچھا، میں آپ لوگوں نے میری بیٹی کو مار دیا، میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں. اسی وقت میں نے 15 پہ کال کی ہے، پولیس آئی ہے. میں نے پولیس والوں کو سب بات بتائی. میں کہا یہ دیکھ لو، یہ پورا وقوع انہوں نے پکڑا ہے. ان کو ہاسپٹل والوں کو بھی نہیں بتایا کہ یہ ہم نے کیا ہے.